एटमी ताकत होने के बाद पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस। ये वो दिन था जब पाकिस्तान ने कामयाब एटमी धमाकों के जरिए खुद को दुनिया की एटमी ताकतों में शामिल कर लिया। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का नाम जब भी लिया जाता है, पाकिस्तान के दिफा, खुद मुख्तारी और एटमी ताकत की पहचान जहन में आती है। वो ना सिर्फ एक साइंसदान थे बल्कि एक ऐसे मुहिब्बे वतन शख्सियत भी थे जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी कौम के तहफ्फुज और फख्र के लिए वक्फ कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने इंकशाफ किया है कि इन्हें और इनकी फैमिली को संगीन धमकियां दी जा रही हैं, जिनमें एक्सीडेंट करवा देने तक की बात शामिल है। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों से मुतालिक नजरसानी केस की समाअत के दौरान वकील फैसल सदीकी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी पर सवाल उठाया गया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 11 रुकनी बेंच केस की बराह रास्त समाअत कर रहा है। मिकात अल्लाह की बारगाह में दाखिले की सरहद। मिकात एक शरई इस्तिलाह है जो उम्रा या हज के लिए एहराम बांधने की मुकर्रर जगह को कहते हैं। मिकात वो मुकाम होता है जहाँ से गुजरने वाला शख्स जो हज या उम्रा का इरादा रखता हो, एहराम बांधना लाजमी होता है। ताकत होने के बाद पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस। ये वो दिन था जब पाकिस्तान ने कामयाब एटमी धमाकों के जरिए खुद को दुनिया की एटमी ताकतों में शामिल कर लिया। लेकिन सवाल ये है, क्या एटमी ताकत बन जाना मंजिल है? नहीं, ये एक नई जिम्मेदारियों से भरपूर जदोजहद का आगाज था। आइए देखते हैं पाकिस्तान को एटमी ताकत बनने के बाद किन अहम चैलेंजेस का सामना है। एटमी धमाकों के बाद आलमी बरादरी ने पाबंदियां आयद की जिन्होंने मैशियत और आलमी ताल्लुकात को मुतासिर किया। आज भी पाकिस्तान को मोहतात सफारती हिकमत अमली की जरूरत है। पाकिस्तान के एटमी हथियारों की सिक्योरिटी आलमी तवज्जो का मरकज है। उनकी हिफाजत और जदीद तकाज़ों के मुताबिक निगरानी एक मुसलसल चैलेंज है। पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी कुव्वतें हैं। किसी भी कशीदगी को संभालना तदब्बुर और बर्दाश्त का तकाजा करता है। बैरूनी तहफ्फुज के साथ साथ अंदरूनी इस्तेहकाम भी जरूरी है। गुर्बत, बेरोजगारी और बदउनवानी जैसे मसाइल कौमी ताकत को कमजोर करते हैं। एटमी कामयाबी के बाद दीगर साइंसी मैदानों में तरक्की नागुज़ीर है। नौजवानों को तहकीक और टेक्नोलॉजी की तरफ राग़िब करना वक्त की जरूरत है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का नाम जब भी लिया जाता है, पाकिस्तान के दिफा, खुद मुख्तारी और एटमी ताकत की पहचान जहन में आती है। वो ना सिर्फ एक साइंसदान थे बल्कि एक ऐसे मुहिब्बे वतन शख्सियत भी थे जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी कौम के तहफ्फुज और फख्र के लिए वक्फ कर दी। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान 1 अप्रैल 1936 को भोपाल, भारत में पैदा हुए। 1947 में क़याम पाकिस्तान के बाद उनका खानदान पाकिस्तान आ गया। इब्तदाई तालीम के बाद वो आला तालीम के लिए जर्मनी, नीदरलैंड और फिर बेल्जियम चले गए, जहां उन्होंने मेट्रोलॉजिकल इंजीनियरिंग में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। 1974 में भारत के एटमी धमाकों के बाद पाकिस्तान वापिस आकर 1976 में उन्होंने खान रिसर्च लेबोरेटरीज की बुनियाद रखी। वो पाकिस्तान के यूरेनियम अफसुदगी प्रोग्राम के मरकजी किरदार बने। 28 मई 1998 को जब पाकिस्तान ने चागी के पहाड़ों में एटमी धमाके किए तो ये डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और उनकी टीम की बरसों की मेहनत का नतीजा था। इस दिन पाकिस्तान दुनिया की 7वीं और मुस्लिम दुनिया की पहली एटमी ताकत बन गया और इस दिन इन्हें कौमी हीरो का दर्जा भी दिया गया। बैनुल-अक़वामी दबाव के तहत उन पर इल्जामात लगाए गए, मगर पाकिस्तानी आवाम की नजर में वो हमेशा एक हीरो रहे। उन्होंने रियासत के मफाद में खामोशी इख्तियार की और अपनी जात को पसे पुश डाल दिया। उनकी कुर्बानियां आज भी नाकाबिले फरामोश हैं। 10 अक्टूबर 2021 को डॉक्टर अब्दुल कदीर खान इस दुनिया से रुखसत हो गए, लेकिन वो अपने पीछे एक मजबूत, खुद मुख्तार और एटमी ताकत पाकिस्तान की सूरत में एक ऐसी विरासत छोड़ गए जो हमेशा याद रखी जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने इंकशाफ किया है कि इन्हें और इनकी फैमिली को संगीन धमकियां दी जा रही हैं, जिनमें एक्सीडेंट करवा देने तक की बात शामिल है। उनका कहना था, कुछ लोग जो कास्ट लिस्ट में नाम निकलवा रहे हैं वो पीछे से काम ना करें बल्कि सामने आएं और साफ बात करें। उन्होंने
نے کہا کہ ہم بہنیں یہاں بیٹھی ہیں، ہمیں بتائیں کہ مسئلہ کیا ہے، ہمارے بھائی نے آپ کو کیا کہا ہے؟ وہ تو کہہ رہا ہے کہ مجھے ساری زندگی جیل میں رکھیں، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ علیمہ خان نے مزید کہا کہ آپ کس قسم کے لوگ ہیں، اگر اس رویے کو فرعونیت نہ کہیں تو اور کیا کہیں؟ ممبران پارلیمنٹ کو دھمکیاں نہ دیں، ہمیں آج تک یہ سمجھ نہیں آیا کہ آپ کو ہمارے بھائی سے دراصل چاہیے کیا؟ اگر بات ہے تو سامنے آئیں، ہم تیار ہیں۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا کہ ہم عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں اور انصاف کی توقع رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف تھے اور رہیں گے اور چاہتے ہیں کہ عدلیہ قانون کے مطابق فیصلے کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں 5 تاریخ کو پیشی دی گئی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہم عمران خان کے ساتھ تھے، ہیں اور رہیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ انصاف نہ صرف ہونا چاہیے بلکہ ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے 29 سال انصاف کے لیے جدوجہد کی، اب تک 600 سے زائد دن قید میں گزار چکے ہیں، کیس لسٹ میں شامل ہو چکا ہے اور ہمیں امید ہے کہ 5 تاریخ کو کیس سنا جائے گا۔ سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق نظرثانی کیس کی سماعت کے دوران وکیل فیصل صدیقی کی پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی پر سوال اٹھایا گیا۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 11 رکنی بینچ کیس کی براہ راست سماعت کر رہا ہے۔ سماعت کے آغاز پر سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی روسٹرم پر آئے تو جسٹس جمال مندوخیل نے ان سے استفسار کیا کہ وہ نظرثانی کی حمایت کر رہے ہیں یا مخالفت۔ اس پر فیصل صدیقی نے جواب دیا کہ ہمارا انداز محبت والا ہے، ہم ہار کر بھی جیت جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بینچ میں شامل اکثریتی ججز نے اصل کیس نہیں سنا، اس لیے دلائل تفصیل سے دوں گا۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ 13 میں سے 11 ججز نے قرار دیا تھا کہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کی ہیں اور یہ فیصلہ صرف 8 ججز کا نہیں بلکہ 11 کا تھا۔ اس دوران جسٹس محمد علیم اظہر نے کہا تھا کہ نظرثانی صرف اقلیتی فیصلے کے خلاف دائر کی گئی ہے، جس پر فیصل صدیقی نے کہا کہ دلچسپ بات یہ ہے کہ نظرثانی درخواست جسٹس مندوخیل کے فیصلے پر انحصار کر رہی ہے۔ انہوں نے دلائل کے دوران کہا کہ پی ٹی آئی کو ریلیف دیا گیا ہے جبکہ وہ فریق نہیں تھی۔ الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی انتخابات کو تسلیم نہیں کیا اور پی ٹی آئی سے انتخابی نشان واپس لے لیا، یہی سے تنازع شروع ہوا۔ فیصل صدیقی نے کہا کہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو برقرار رکھا تھا اور کمیشن نے پی ٹی آئی امیدواروں کو آزاد قرار دیتے ہوئے مختلف انتخابی نشان جاری کیے۔ عدالت نے یہ نقطہ بھی اٹھایا کہ کیا اس فیصلے کو چیلنج کیا گیا تھا، جس پر فیصل صدیقی نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ نے چیلنج کیا تھا اور اس کا ذکر فیصلے میں موجود ہے۔ جسٹس مندوخیل نے سوال کیا کہ کیا پی ٹی آئی نے فیصلے کی غلط تشریح چیلنج کی۔ فیصل صدیقی نے بتایا کہ ریٹرننگ آفیسر نے سلمان اکرم راجہ کو پی ٹی آئی امیدوار نہیں مانا اور انہوں نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ دلائل میں کہا گیا کہ مخصوص نشستیں دوبارہ انہی جماعتوں کو دی گئی جنہیں پہلے ہی متناسب نمائندگی کے مطابق نشستیں مل چکی تھی۔ سنی اتحاد کونسل نے اس فیصلے کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا، جس کے بعد معاملہ سپریم کورٹ پہنچا۔ اگر یہ 78 نشستیں دیگر جماعتوں کو دی جائیں گی تو حکومت کو 2/3 اکثریت مل سکتی ہے جو متنازع ہوگی۔ سماعت کے دوران جسٹس مستند حلالی نے وکیل سے سوال کیا کہ وہ سنی اتحاد کونسل کے وکیل ہیں یا پی ٹی آئی کے، کیا پی ٹی آئی نے انہیں نمائندگی کا اختیار دیا ہے؟ فیصل صدیقی نے جواب دیا کہ وہ پی ٹی آئی کے وکیل نہیں ہے، جس پر جسٹس حلالی نے ریمارکس دیے کہ نہ چھپتے ہیں نہ سامنے آتے ہیں۔ فیصل صدیقی موقف اپنایا کہ نظرثانی درخواستیں قابل سماعت نہیں کیونکہ ان میں فیصلے کی کوئی قانونی غلطی یا سقم نہیں دکھایا گیا۔ عدالت نے سماعت 29 مئی تک ملتوی کر میقات اللہ کی بارگاہ میں داخلے کی سرحد۔ میقات ایک شرعی اصطلاح ہے جو عمرہ یا حج کے لیے احرام باندھنے کی مقررہ جگہ کو کہتے ہیں۔ میقات وہ مقام ہوتا ہے جہاں سے گزرنے والا شخص جو حج یا عمرہ کا ارادہ رکھتا ہو احرام باندھنا لازمی ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص میقات سے بغیر احرام کے گزر جائے اور پھر حج یا عمرہ کا ارادہ کرے تو اس پر دم یعنی قربانی واجب ہو جاتا ہے۔ میقات کی اقسام میقات مکانی۔ میقات مکانی وہ مخصوص مقامات جہاں سے احرام باندھنا ضروری ہے۔ میقات زمان وہ مخصوص ایام جن میں حج کی نیت اور احرام ممکن ہے، یعنی شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کا ابتدائی 10 دن۔ مشہور مقامات میقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف علاقوں کے لوگوں کے لیے مختلف مقامات مقرر فرمائے۔ ذوالحلیفہ مدینہ منورہ کی طرف سے آنے والوں کے لیے، جحفہ شام، مصر اور مغرب کی طرف سے آنے والوں کے لیے، قرن المنازل نجد یعنی ریاض کی طرف سے آنے والوں کے لیے، یلملم یمن کی طرف آنے والوں کے لیے۔ مقامی لوگوں کے لیے میقات جو لوگ حدود حرم کے اندر رہتے ہیں وہ حج یا عمرہ کے لیے احرام اپنی رہائش گاہ سے ہی باندھ سکتے ہیں۔ عمرہ کے لیے حرم کی حدود سے باہر جا کر احرام باندھتے ہیں، جیسے کہ مسجد عائشہ۔